Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم صل على محمد النبي امي وعلى اله وسلم تسليما. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں، جو شخص جمعے کے دن نماز عصر کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 80 مرتبہ یہ درود شریف پڑھے گا، اس کے 80 سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور 80 سال کی عبادت کا ثواب لکھ دیا جائے گا. ایک اور روایت میں ہے کہ مجھ پر درود پڑھنا پل صراط پر گزرنے کے وقت تمہارے لیے نور ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو ایسے ہزاروں جمعے نصیب فرمائے. آمین. جزاک اللہ خیر.